अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर। मैंने आपको बताया था कि त्रा निकला हुआ है जीएचक्यू और हेडक्वार्टर आईएसआई के अंदर कि अफगानिस्तान के पास जो है वो इमारात इस्लामी अफगानिस्तान, जिनको ये लोग सिर्फ तालिबान तालिबान करते हैं, भाई वो काफी आगे निकल चुके हैं। आपने नहीं मानता तो ना माने। उनको तुर्क भी सपोर्ट कर रहे हैं, उनको कतर वाले भी सपोर्ट कर रहे हैं, उनको हिंदुस्तान भी सपोर्ट कर रहा है, उनको ईरान भी सपोर्ट कर रहा है। उनके पास उन्होंने ड्रोन स्ट्राइक की थी। मैंने आपको कल तफसील बताई थी कि ड्रोन्स आए हैं और कहा गया, जो कि मुबैना हैंडल डर्टी हैरी का है, उससे भी कहा गया कि ये फेक न्यूज है, आदिल राजा झूठ बोल रहा है, ये सच नहीं है। तरह इनका निकला हुआ है कि यार वो कुछ कर ना दें। लेकिन अब हकीकत क्या निकली, बात मैंने आपको जो बताई थी वही निकली। कौन अब उनकी जो है वो अप्रूवल्स दे रहा है, इनके अपने लोग जो इनसे एसोसिएट किए जाते हैं वो इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं। आपको अच्छे तरीके से याद होगा, एक यहाँ पे यूके में होती हैं शमा जुनेजो साहिबा। ये अभी अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस हो रही थी, तो वहां पे इनकी ये इस तरह की मीम्स बड़ी वायरल हुई थी। ये याद है आपको? जो इसकी को मजीद तफसील आएगी, मैं इंशाल्लाह इस हाउस में यार शमा को बात शमा शमा आती है, वो अंधेरा नजर नहीं आता तो आ जाएगा ना, आखिर में शमा भी आ जाएगी। शमा ही आती है नजर, आपको और कुछ नहीं नजर आता। वहां वो खंबे लगे हुए वो नजर नहीं आते, शमा नजर आती है आपको। ये बड़ा वायरल चीजें हुई थी इसके ऊपर। असल में ये इनके पास कोई भी ओहदा नहीं है। शमा जुनेजो साहिबा जो है, इनको ले गए थे और इन्होंने बड़ी स्टेटमेंट कंट्रोवर्शियल बनाई इसराइल के हक के अंदर। बहुत सी इन्होंने प्रो इसराइल लॉबी का ये हिस्सा समझी जाती हैं। जितना भी सोशल मीडिया के ऊपर इनका नाम लिखे, इन्होंने मुझे ब्लॉक किया हुआ है, तो बराह रास्त तो इनका प्रोफाइल खुल नहीं रहा। मैंने भी इनको ब्लॉक किया हुआ है। वो मेरी इनके साथ एक हिस्ट्री है, वो किसी और दिन बात करेंगे। लेकिन ये साहिबा जो है, इनके ऊपर तैमूर झगड़ा ने भी लिखा हुआ है। इन्होंने बाकायदा तौर के ऊपर कहा कि जी मुझे तो खुद हुकूमत वाले लेके गए थे, प्राइवेट जेट में ये गई हैं, सरकारी वजीर आजम की जहाज के अंदर ये बैठ के गई हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस में गई हैं, प्रो इसराइल इन्होंने स्टेटमेंट्स दी हैं। उसके ऊपर बहुत बड़ी जो है वो बातचीत शुरू हो गई। और आप सिर्फ इनका नाम लिख के अगर एक्स के ऊपर या कहीं भी ऑनलाइन देखें तो ये सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये कोई मैं अपने पास से नहीं बता रहा। और काफी इनके खिलाफ बहुत सी बात है, लेकिन जो मुत्तफिका एक बात समझी जाती है, और चलें हम कर लेते हैं। मिर्जा शहजाद अकबर साहब कहते हैं कि द एक्चुअल क्रेडेंशियल ऑफ शमा जुनेजो हु फ्लू विद शहबाज शरीफ फ्रॉम लंदन टू न्यूयॉर्क रिपोर्टेडली टू द अनॉयंस ऑफ द फोर्थ वाइफ and was seated right behind Khwaja Asif at the United Nations. By her own account, she serves as top advisor for the US trip. ठीक है, ये उनका अकाउंट है। ऑसेंट इनसाइडर इनको चला रहा है। कौन चला रहा है भैया? ये ऑसेंट इनसाइडर टाइप जितने भी अकाउंट है, ये आईएसआई इंफॉर्मेशन ऑपरेशन और आईएसपीआर इंफॉर्मेशन ऑपरेशन के साथ काम करते हैं बहरहाल। और उसके ऊपर शहजाद अकबर साहब ने कहा कि यार ये तो जहाज में बिठा के शहबाज शरीफ वगैरह के साथ इनको लेके जाया गया, ख्वाजा आसिफ के पीछे बिठाया गया। मैं सिर्फ आपको ये तारीख इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके जहन थोड़ा बहुत जो है वो चीज आपको समझ आ जाए कि केड़ी शमा जुनेजो, इसका रेलेवेंस क्या है, क्यों बात की जा रही है इसके बारे में। और ऑसेंट इनसाइडर भी जो है वो भी इसके ऊपर बातचीत कर रहा था कि दिस वुमन शमा जुनेजो वाज पार्ट ऑफ पाकिस्तान डेलीगेशन टुडे, आईएसआई वर्सेस एमआई फड्डा है या जो भी है। उस पर मोहन सलाई साहब कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ प्रो इसराइल एडवाइजर शमा जुनेजो को अक़वाम मुत्तहिदा को शहबाज शरीफ ने एक्सेस दी। दोनों डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर इसका इनकार कर रहे हैं। असल में कौन पाकिस्तान के ऊपर फलस्तीन का स्टैंस डाउन कर रहा है? आपको पता है, आसिम मुनीर भेजना चाहता है फौज, इसराइल की मर्जी के बगैर जा नहीं सकती। डॉलर उन्होंने कमाना है, अब उसकी रोजी रोटी के ऊपर जो है लात मारी जा रही है। ये इनके प्रोफाइल में डॉक्टर शमा जुनेजो खुद कहती हैं कि वजीर आजम ने उनको आम भेजे थे। मैंगो डिप्लोमेसी, अच्छा जी, और वजीर आजम का शुक्रिया वो अदा कर रही हैं। इसके ऊपर संगर पेकार ने लिखा कि शमा जुनेजो का जो केस है वो फर्दर इस बात को कंफर्म करता है बार बार कि पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है वो इन बेड विद ज़ायनिस्ट है। ठीक है जी। और प्रो इस्टेब्लिशमेंट सहाफ़ी हैं लंदन में, एहतशामुल हक हमारे दोस्त हैं, वो कहते हैं जनाब के वेल द शमा जुनेजो ब्लंडर इज गोइंग टू कॉस्ट द गवर्नमेंट अ हैवी प्राइस, दैट्स द लेटेस्ट अपडेट सो फार। वेल आई डोंट नो अबाउट द हैवी प्राइस गवर्नमेंट को क्या मिली है, लेकिन वाज़े तौर के ऊपर यहाँ पे और लंदन में ही डॉक्टर आयशा सदीका होती हैं, उन्होंने इसके ऊपर बातचीत बड़े वाज़े तरीके के ऊपर उनको की कि मसला ये नहीं है कि शमा जुनेजो जो है वो टोटल फेक, उन्होंने लिखा कि जब शमा जुनेजो टोटल फेक है, डॉक्टर कहती है खुद को, वो कह लिखा इन्होंने लिखा कि प्रॉब्लम इज शमा जुनेजो डिस्पाइट बीइंग अ टोटल फेक,
was one of the people regularly sitting with Nawaz and Shahbaz in London. ये नवाज और शहबाज दोनों के साथ लंदन में रेगुलर बैठी हैं, तस्वीरें अपनी चढ़ाती रही हैं. तो ये अब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से बहुत क्लोज हैं, और क्लोज होने की वजह जो बताई जा रही है पीछे, वो यही बताई जा रही है कि जनाब पीछे इस्टेब्लिशमेंट इनको सपोर्ट करती है. जिस किस्म की इनकी लैंग्वेज है, ये भी आप देख लीजिए जो यहाँ पे इस्तेमाल की जा रही है, वो भी आपके सामने नजर आपको आ रही है. और बहुत ज्यादा इसराइल के हक में मुसलसल बात करती हैं कि इसराइल के हक में बातचीत होनी चाहिए. अब नवाज शहबाज भी ऑन बोर्ड है, वन पेज के ऊपर चल रहे हैं, और उनका इस वक्त जो रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल उन्होंने लगाया हुआ है वो भी सामने नजर आ रहा है. इन्होंने बहुत सी बातें मुख्तलिफ वक्तों में की हैं, और जिस तरह की बातें की हैं वो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही हैं. मैं तो पढ़ने की भी शर्म आती है पढ़ के जिस तरह की बातें हैं. तो ये आप देखें कि मैं समझी कि गश्तियां जलाकर निकलेंगे, लिखा है इमरान खान से, जो इनकी जितनी भी जिस किस्म की नफरत है वो नजर आ रही है. अब दिस इज नॉट द इम्पोर्टेंट बिट. द इम्पोर्टेंट बिट इज कि यहाँ पे हमने एस्टैब्लिश ये करना था कि शम्मा जनेजो का ताल्लुक पाकिस्तान की इस वक्त जो अशराफिया पाकिस्तान पे जो अलीट कैप्चर हुआ है फॉर्म 47 के जरिए, इलेक्शन रिगिंग के जरिए, उनसे उनका ताल्लुक है. अब आ जाए अफगानिस्तान का ड्रोन अटैक जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर के जिले तहसील खैबर में हुआ, अंदर आए, और आज हमारे पास जो लेटेस्ट खबर आई है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसी से रिलेटेड है. दाइश के जो कैंप्स हैं वो बाकायदा तौर के ऊपर दाइश के कैंप्स को हिट किया गया था, और दाइश के कैंप पहले बलूचिस्तान में थे. तो मस्तूम के शहरी कहते थे कि जनाब इनको आके ऐसा ही नहीं, यहाँ पे हमारे मत्थे मारा हुआ है. ये वहां पे कहा जा रहा था, बार बार यही बात की जा रही थी. अब बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है यहाँ पे कि शम्मा जनेजो साहिबा ने जो अफगानिस्तान के ऊपर इंतहाई वाहियात किस्म की बातचीत लिखी, और इनके साथ पूरा ISPR इंफॉर्मेशन ऑपरेशन ने एक ही बात चलाई कि इंडिया ने, इन्हें इल्जाम लगाया कि इंडिया ने खतरनाक खिलौने, सैवेज मॉन्कीज इन्होंने लिखा, ठीक है, उनको बंदर कहने की कोशिश की, उनके हवाले कर दिए हैं, और अब पूरा खित्ता इसकी कीमत अदा करेगा. अफगान मिलिटेंट्स उन्होंने यूज किया लफ्ज, और इंडिया मेड मानिक 4 ड्रोन जो हैं वो उन्होंने ताजिक टेरिटरी को स्ट्राइक किया कहती हैं, और उन्होंने जो है 3 चाइनीज वर्कर्स को मार दिया. ये तमाम ISI का इंफॉर्मेशन ऑपरेशन का जवाब था. तरह इनका निकला हुआ है, ये चाइना को पिच करना चाह रहे हैं इनके खिलाफ कि चाइना बोले. चाइना नहीं बोल रहा, ये मामे और मामियां बोल रहे हैं, अंदाजा आप कर लें, ठीक है. तरह इस लेवल का निकला हुआ है इस वक्त यहाँ पे, और किस लिए बोल रहे हैं तो आप फैसला कर लें किस लिए बोल रहे हैं, ठीक है. 3 चाइनीज मार दिए हैं, और किसी को नहीं पता जनाब के 3 चाइनीज मार दिए हैं, इन्होंने मारे हैं, ठीक है. 3 चाइनीज किल्ड इन अफगान ताजिक बॉर्डर, ये तो लिखी हुई खबरें यहाँ पे चल रही हैं, लेकिन यहाँ नहीं लगा पता चल रहा कि किसने की है, ठीक है. उसमें वो ताजिकिस्तान की जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर है उसने भी कहा जी कि अफगानिस्तान से अटैक हुआ, और ताजिकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर अब भी पाकिस्तान होके गया है, ये बात भी ज़हन के अंदर रख लीजिए, ठीक है. और कह रहे हैं कि जी बॉर्डर के ऊपर आर्म अटैक हुआ है, ताजिकिस्तान वाले कह रहे हैं, ठीक है. अफगानिस्तान पे इल्जाम लगा रहे हैं. ताजिकिस्तान का वजीर दफा आके आसम मुनीर के साथ बैठा हुआ है, और मैं इसके ऊपर खसूसी रिपोर्ट कर चुका हूं, और ये जरा देख लीजिए अगर किसी को कोई शक है तो. ये देख लीजिए जी, बी रिकॉर्डर की रिपोर्ट है. पाकिस्तान ताजिकिस्तान वोट डीप इन डिफेंस कोऑपरेशन, दो पासे बावे यूनिफॉर्म बह के कायद आजम की तस्वीर उन्होंने लगाई हुई है. काम जिस तरह की हरकतें कर रहे हैं उससे हमें भी शर्म आती है. अब ताजिकिस्तान के साथ फुल फ्लेज गेम है. अब ये चाइना को बता रहे हैं कि आपके खिलाफ, ये चाइना को फुदू लगा रहे हैं कि जी ये अफगानिस्तान ने ड्रोन अटैक कर दिया है. और शम्मा जनेजो बीबी अपने प्रोफाइल के ऊपर लिखती है, कल इसने ये जो है इसकी 27 नवंबर की ये ट्वीट है, और इसके ऊपर ये लिखती है जनाब के अटैक जो है वो चाइनीज वर्कर के ऊपर अफगानिस्तान से किया गया, और इंडिया ने इनको मानिक 4 ड्रोन्स दिए हैं, ठीक है जी. और ये ड्रोन जो है वो काबुल को दिया जा रहा है. क्रॉस बॉर्डर मिलिटेंसी हो रही है. इंडिया और अफगान तालिबान जो है वो मिल के इस वक्त पूरा इलाका जो है वहां पे डिस्टेबलाइजिंग एक्सेस इन सेंट्रल एंड साउथ एशिया बना रहे हैं, केओस लेके आ रहे हैं, फ्यूल कर रहे हैं प्रॉक्सी एडवेंचरिज्म. द एंटायर नॉर्दर्न बेल्ट ऑफ द वाखान कॉरिडोर to Khatloon is going to turn into new front line of India's hybrid war against China, Pakistan and Central Asia. ये एक नई कहानी जो है ये डालने की कहानी कोशिश की जा रही है. इनकी अपनी क्या क्रेडिबिलिटी है इनके अपने मुल्क के अंदर, वो आप सिर्फ इनका नाम अगर लिख लें सोशल मीडिया के ऊपर
تو آپ کو چیزیں جو ہیں وہ کھل کے سامنے آ جائیں گی. اب انہوں نے جو بات کی ہے اس کے اندر میں فیکچوئل آپ کو بتاؤں گا. انہوں نے کہا جی کہ مانک 4, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک بڑا ویل کوآرڈینیٹڈ اٹیک ہے. آئی ایس پی آر اور آئی ایس آئی کے انفارمیشن آپریشن ہینڈلز اور تاجکستان کا یہ باوا ہو کے گیا ہے یہاں سے. یہ سارے مل کے یہ کہانی ڈال رہے ہیں, مل کے ہمیں جو ہے وہ چے بنا رہے ہیں, بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. بنتے نہیں ہیں ابھی لوگ, لیکن میں آپ کو واضح کرتا چلوں اصل میں طرح نکلا ہوا ہے جی ایچ کیو کے اندر کہ یار, اور جو ریئلسٹک ایک سینیریو ہے ان ڈرونز کو لے کے جو اب ثابت ہو گیا, انہوں نے خود مان لیا کہ ڈرونز ہیں افغانستان کے پاس. امارات اسلامی افغانستان کی گورنمنٹ کے پاس اس وقت ڈرونز ہیں, اور انہوں نے پاکستان کے اندر اٹیک جو ہے وہ تو مانا بھی ہے, خود رپورٹ بھی کیا ہے. تاجکستان والا اٹیک جو ان کے متھے مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ چائنا ان کے خلاف ہو جائے, چائنا چپ ہے اس کے اوپر, چائنا نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی, ٹھیک ہے. اور چائنا ایسے بات کرتا بھی نہیں ہے, ان کی جو مرضی یہ کوشش کرتے رہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ آئی ایس آئی کو اتنا نہیں پتا کہ جناب مانک 4 ڈرونز جو ہیں جو امارات اسلامی افغانستان کے پاس ہیں, اصل میں ریالٹی میں مانک 4 جو ہے وہ ڈرون کا نام نہیں ہے, مانک وہ انجن ہے جو کہ انڈیا نے اپنے ان مینڈ ایریل ویکلز کے لیے, ڈرونز کے لیے ڈیولپ کیا ہے, ٹھیک ہے. اور مانک منی ٹربو فین انجن ہے, اس طرح کا کوئی ڈرون ہے ہی نہیں مانک 4. ان کی اتنی تھوڑا بہت بیسک ریسرچ تو کر لیا کرو یار, یہ اپنے واٹس ایپ میسیجز بھجوانے سے پہلے. اور یہ ڈاکٹر عائشہ صدیقہ کہتی ہیں شمع جنیجو کہ ٹوٹل فیک ہے, وہ کہتی ہیں. آپ یہ بات دیکھ لیں انہوں نے جو کی ہوئی ہے, آپ مجھے بتا دیں. آپ دیکھ لیں کہ ہر بار جو ہے, اس دفعہ نہیں لیکن اس وقت ایک ریئلسٹک سینیریو جو میں نے بات چیت کی ہے وہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ یار اب اگر افغانستان میں ہم ماریں گے تو یہ جواب میں آگے آئیں گے, اور فلائٹ کو اتنی دور نہیں ہے. خیبر پختونخوا مطلب پشاور, خیبر پشاور کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر یہ پشاور پہنچ سکتے ہیں تو آگے فلائٹ تو صرف 10-15 منٹ کی ہے. یہ پنڈی اسلام آباد ہیڈ کوارٹر آئی ایس آئی اور جی ایچ کیو بھی ان کے نشانے کے اوپر آ سکتا ہے. ان کا طرح نکلا ہوا ہے آنیسٹلی, اور اس لیے یہ درمیان میں خود تو کچھ کر نہیں سکتے. چائنا کو کہہ رہے ہیں تم درمیان میں آ جاؤ. ٹرکش ناراض ہیں لیجڈلی, اور قطری ان سے ناراض ہیں کہ تمہیں کہا تھا بندے کے بچے بن جاؤ, تم بندے کے بچے کیوں نہیں بنتے, باز نہیں آتے. وہ ان سے ناراض بیٹھے ہوئے ہیں. اس میں بھی میں آپ کو واضح طور پہ کر دوں یہ بات, ٹھیک ہے. آج جو لیٹسٹ ہمارے پاس جو بریکنگ نیوز پہنچی ہے کل رات کا جو ہے, جو ہمارے پاس خبر ہے معذرت کے ساتھ, وہ یہ ہے کہ جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان کے بعد خیبر پختونخوا میں داعش کی سرگرمیاں جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں. اور یقینی طور پہ بلوچستان میں بلوچوں کے ہاتھوں نشانہ بننے کے بعد اپنا مرکز انہوں نے یہاں پہ خیبر پختونخوا میں شفٹ کیا ہے. بلوچستان میں مستون کے شہریوں نے 2024 میں ویڈیو ایویڈنس پریزنٹ کر چکا ہوں, پریس کانفرنس کر کے بتایا تھا کہ جناب ان کو ایجنسی نے یہاں پہ لایا ہے. یہی لوگ جو میں نے اس کے اوپر پاکستان کا جو نارکو بزنس, ملٹری نارکو بزنس ایمپائر چل رہی ہے, اس کے اوپر انہوں نے ڈیٹیل انویسٹیگیٹو رپورٹ ثبوتوں کے ساتھ پیش کی ہے. یہ لوگ اسی کو فنڈنگ کے ذریعے کام کر رہے تھے. ان کو استعمال کیا جا رہا تھا. یہ لشکر جنگی لشکر جنگی والا جو شفیق مینگل ہے وہ استعمال کر رہا تھا ان کو, اور ان کو بی ایل اے کے خلاف استعمال کیا جا رہا تھا. وہاں سے ان کو پہلے ان کو افغانستان سے مار کوٹ کے بھجوایا گیا. یہ اچانک ہی نمودار ایئر لفٹ ہوئے وہاں پہ جب امریکہ وہاں سے نکل رہا تھا. ان کو عراق اور شام سے ایئر لفٹ کر کے یہاں پہ چھوڑا گیا تھا. یہ آئی ایس آئی کو جو ہے اڈاپٹ لگتا, یہ ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ آئی ایس آئی نے اڈاپٹ کیے تھے, کیونکہ ایئر لفٹ وہاں پہ جن کے ساتھ ہو کے آئے تھے ان سے 40-50 بلین ڈالر انہوں نے لیے ہوئے تھے, ٹھیک ہے, کولیشن سپورٹ فنڈ جو لے رہے تھے. تو یہ یہاں پہ ان کو مار کوٹ کے نکالا, تو بلوچستان آ کے نے کہا اچھا چلو ان سے یہ کام کروا لو کہ ادھر یہ جو ہے افغانستان والوں کے ساتھ لڑتے رہیں, ٹی ٹی اے کے ساتھ لڑتے ہیں, ادھر جو ہے ان کو ہم بی ایل اے کے خلاف لگا دیتے ہیں. لیکن فرینکنسٹائن مانسٹر آپ کریٹ کر دیتے, اس کے بعد آپ کو کنٹرول سمجھ نہیں آتی. ویسے تو ابھی فرینکنسٹائن مانسٹر کو بھی گلیمرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جب سے نئی مووی آئی ہے نیٹ فلکس کے اوپر فرینکنسٹائن مانسٹر کی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں رہتے. یہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے, کراچی, پشاور, لاہور, پنڈی, ہر جگہ یہ پھیلے ہوئے. اور مار کوٹ کے بلوچوں نے بھی اس کو مار کوٹ کے نکال دیا واضح طور کے اوپر. تبھی یہ آ کے اب خیبر پختونخوا میں بیٹھے ہوئے, وہاں پہ ان کو کٹا جا رہا ہے, مسلسل کٹا جا رہا ہے. کیونکہ جو اس وقت رپورٹ اوریجنل آئی تھی وہ یہ ہے کہ داعش نے خود ماننا ہے کہ داعش نے سلفی عالم مولوی عزت اللہ کے قتل کی ذمہ داری لیتے ہوئے نے کہا ہے کہ شیخ الطاغوت اور پاکستانی اداروں کا آدمی اسے کہا ہے. یہ بندہ کون ہے جس کو داعش نے ذمہ داری پاکستان کے اندر قبول کی ہے؟ اس کے بارے میں لیٹ می گیو یو اے ویری ماڈریٹ اوپینین اباؤٹ اٹ. اور وہ سنگر پیکار اس کے بارے میں اوپینین دیتے ہیں بڑی واضح, دیکھ لیجئے وہ کیا کہتے ہیں.
اب یورپ بیسڈ افغان جیو پولیٹیکل اینالسٹ سنگر پیکار، میں نے ان کے ساتھ پروگرامز بھی کیے، میں وہ لکھتے ہیں، یہ صاحب ہیں یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، اس کو داعش نے، ان صاحب کو آج آئی ایس کے پی جن کا نام بولتے ہیں، فوجیوں کو بہت شوق ہے آئی ایس کے پی بولنے کا، کہتے ہیں آئی ایس مت بولا کرو ان کو، ہاں تمہارے چاچے لگ رہے ہیں نا، آئی ایس کے پی تم لوگوں نے بنائی ہوئی ہے جو آئی ایس آئی والوں نے، یہ اسی لیے نام بالکل ساتھ ہے، وہ آئی ایس نام آئی ایس آئی کے ساتھ بہت زیادہ ملتا ہے، تو کہتے ہیں کنفیوژن نہ ڈالو حقیقت یہ ہے۔ بہرحال بڑے افسوسناک واقعے میں ان کو قتل کر دیا گیا، افغان اسلامک پریچر تھے، یہاں پہ یو کے میں رہ کے گئے تھے، عزت اللہ ہزار بوز، اور یہ 20 سال جو ہے وہ یو کے اندر پڑھتے رہے ہیں، افغان ریفیوجی رہے ہیں، اور ابھی حال ہی میں یہ واپس وہاں پہ گئے تھے، حال ہی میں نہیں 2012 میں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ واپس اسلام کی ترویج کریں گے۔ ان کے عقائد جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے بہت سخت تھے، لیکن ہمیشہ سے وہ داعش اور آئیسس کے بہت شدید خلاف تھے، اور ان کی جو بھی بات چیت ہے اس کے بڑے سخت خلاف تھے، اور پشاور میں یہ رہ رہے تھے اور اپنی کمیونٹی سروس بھی کرتے تھے، اور ان کو داعش نے جو ہے وہ پشاور کے اندر ہٹ کیا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ افغان یہ پرو افغان تھے، افغان قوم سے ان کا تعلق ہے، پٹھان اور افغان جو بھی آپ بولتے ہیں نا، دونوں طرف ایک ہی قوم آباد ہے، جو پہاڑوں کے اوپر والا غیرت مند پٹھان ہے، جی ٹی روڈ کا پٹھان کی بات نہیں کرتا، ٹھیک ہے، جو میں ان کی بات کرتا ہوں، وہاں بھی ہیں غیرت مند لوگ ہیں، لیکن زیادہ تر کمفرٹیبل بہت زیادہ ہے نا ضرورت میں، تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ان کو ذمہ داری ان کو جو ہے وہ اسیسنیٹ کرنے کی، قتل کرنے کی وہ قبول کی ہے داعش نے، تو اس کا مطلب ہے کہ داعش کو باقاعدہ طور کے اوپر پراکسی کے طور کے اوپر میرا تجزیہ یہ ہے کہ آئی ایس آئی استعمال کر رہی ہے، اور پہلے بی ایل اے کے خلاف استعمال کری تھی، وہاں سے کٹ ان کو پڑی ہے تو یہ یہاں پہ آ گئے، اور اگر اب یہ جائیں گے پار، تو میں آپ کو بتا دوں کہ ڈرون کا اگلا نشانہ اٹ از اے پاسبلٹی، اٹ از اے سیریس پاسبلٹی کہ ڈرون کا نشانہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہیڈ کوارٹر 11 کور ہو سکتا ہے، جی ایچ کیو ہو سکتا ہے، ہیڈ کوارٹر آئی ایس آئی ہو سکتا ہے، کچھ نہ کچھ ہونا ہے یہاں پہ، یہ تمام جو سینئر تجزیہ کار ہیں ان کا یہ کہنا ہے، یہ مانک پھور مور کچھ نہیں ہے، تم لوگوں کو پتہ نہیں ہے، ان کا جو ڈرون ہے وہ کیپیبل ہے اس فلائٹ کا کہ وہ آرام سکون سے وہاں پہ بیٹھ کے کابل سے بھی اس کو آپریٹ کر کے وہ اسلام آباد پنڈی آرام سکون سے کام کر کے، اگر نیچے ڈاؤن ہو بھی جاتا ہے، انڈیا کے بھی آپ نے ڈرون گرا لیے تھے، اور ابھی وہ والے تو ڈرون ان کے پاس ہیں کوئی نہیں، انہوں نے ابھی لینے ہیں، اگر افغان کا شہید ڈرون جو ہے، ایران کا شہید ڈرون جو ہے جو رشیا یوز کر رہا ہے یوکرین کے اندر، وہ ان کے پاس اگر مثال کریں، رپورٹس ہیں میرے پاس، ٹھیک ہے، میں نے اس کو انویسٹیگیٹ بھی کیا ہے، اگر وہ ان کے پاس ہے تو اس کو تو نیٹو کا اسلحہ جو ہے یوکرین نہیں روک سکا، تم لوگ کہاں پہ کتنے، انہوں نے پتا ہے کہ پورے آپریشنل ایریاز کے اوپر جالے لگائے ہوئے، نیٹس لگائے ہوئے ڈرون روکنے کے لیے، وہ چھوٹے ڈرونز ہیں، بڑے ڈرونز جو ہیں ان کو تم روک نہیں سکتے، تمہارا ایئر ڈیفنس سسٹم تو سرے سے ہے ہی نہیں، کیوں پنگے لے رہے ہو، اور پنگے لے رہے ہو اوپر سے ڈرے ہوئے بھی ہیں، تڑا بھی نکلا ہوا ہے، ایئر ڈیفنس بیٹریاں لگی ہوئی ہیں آرمی ہاؤس کے اوپر، پرانی لگی ہوئی ہیں، لیکن آرمی ہاؤس کے اوپر ایئر ڈیفنس بیٹریاں لگی ہوئی ہیں کہ جناب ہمیں نہ ہمارا کوئی کام نہ کر دے، اور وہی بیٹریاں جو ہیں وہ ان کا ریڈار کور کرتا ہے چیف آف آرمی اسٹاف سیکریٹریٹ کو بھی، تو معاملات یہ کسی طرف بھی یہاں سے جا سکتے ہیں، جس قسم کے معاملات بن رہے ہیں، اور یہ سارے کا سارا قصوروار، جس طرح عمران خان نے کہا کہ مجھے کچھ جیل کے اندر ہوتا ہے تو قصوروار عاصم منیر ہوگا، یہاں بھی اگر کچھ ہوتا ہے تو قصوروار عاصم منیر ہوگا، پاکستانی قوم یہ ماننے سے انکاری ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی آپ ہمارے خلاف کرنا چاہ رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر آپ نے پورا ٹل کا زور لگا لیا ہے کہ جی افغانستان فلانا ڈھینگا ہے، جو پنجاب سینٹرک جو سوچ ہے، لوگ کہتے ہیں کیا پنجاب سینٹرک سوچ کچھ سوچی ہے کہ جناب ہمارے پاس ڈنڈا ہے تو ہم سارے ڈنڈے کے زور پہ سب کچھ کنٹرول کر لیں گے، گنڈاسا اوے مولا جٹ سٹائل، او بھائی ہوش کے ناخن لو، یہ پورے کا پورا تمہارا کام پٹھا پڑ جائے گا، تمہاری جو ہے نا یہاں پہ تم نے آنٹیاں شانٹیاں پالی نہیں ہے، اور یہ جو لونڈے اور لوڑیوں سے تم یہاں پہ کام کروانا چاہتے ہو، اور کچھ تم نے سوشل میڈیا پہ انفلوئنسر جو چائنا ماڈل تم لگانا چاہتے ہو، یہ نہیں چلنے والا بھائی، یہ چل سکتا ہی نہیں ہے، وہ پاکستان نہیں ہے بھائی، چائنا مائنا نہیں بن سکتا، تمہاری غلط فہمی ہے، تمہیں لگ پتا جائے گا، دیکھ لینا، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کا طرح نکلا ہوا ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اگر کچھ ہوتا ہے تو قصوروار یہ خود ہی ہیں، بعد میں جو مرضی کہتے پھریں کہ یہ ہم نے نہیں کیا، انہوں نے کیا، وہ لوگ تو راضی بڑے عرصے سے جو ہے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو جنگ و جدل سارے عرصے سے ہی جو ہے وہ خراسان کے اندر چل رہی ہے، افغانستان کا پرانا نام جو ہے وہ خراسان ہے، خراسان میں تو ہمیشہ سے یہ کام چل رہا ہے، آپ باز نہیں آ رہے، اگر آپ باز نہیں آ رہے ہیں تو بھگتیں گے بھی آپ۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، بریکنگ نیوز اور تجزیوں کے لیے جو ہے آپ جڑے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، خدا